बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। फैसल अब्बासी हाज़िर खिदमत है। इस वक्त पंजाब की असम्बली रहेगी या नहीं रहेगी, असम्बली तहलील हो जाएगी या असम्बली चलेगी, परवेज़ इलाही इमरान ख़ान की बात मानेंगे या अपनी वज़ारत आला बचाएंगे, ये सवाल है जिस पे सबकी नज़रें हैं। और सवाल साथ ही साथ ये भी हैं कि लॉन्ग मार्च के बाद अगर PTI पंजाब असम्बली या KP की असम्बली तहलील कर देती है तो क्या हुकूमत पे इतना दबाव आ जाएगा या ऐसा माहौल बन जाएगा कि उसके बाद जल्द इंतखाबात हो सकें। पहली बात तो ये है कि अब ये दिसंबर का महीना है और अगर हम शेड्यूल को देखें तो अक्टूबर में जाके इंतखाबात बनते हैं, 9 महीने बचते हैं। दूसरी बात ये है कि अगर असम्बली तहलील हो भी जाती है दिसंबर के महीने में तो 90 दिन चाहिए होंगे इंटरिम गवर्नमेंट को। एक जो कानून है पाकिस्तान का वो ये है कि अगर कोई असम्बली अपनी मुद्दत पूरी करती है तो मुद्दत पूरी करने के बाद आइन के मुताबिक जो निगरां हुकूमत आती है वो 60 दिन के लिए आती है, उसने 60 दिन में इंतखाबात करवाने होते हैं। और अगर कोई असम्बली अपनी मुद्दत पूरी नहीं करती यानी 5 साल मुकम्मल नहीं करती तो उसके बाद जो निगरां हुकूमत आती है वो 90 दिन के लिए आती है। अब ये 60 दिन और 90 दिन का फ़र्क इसलिए है कि जब कोई असम्बली अपनी मुद्दत पूरी कर लेती है तो उससे पहले ज़ाहिर है जो इलेक्शन कमीशन ने, इदारों ने तैयारियां करनी होती हैं वो किसी हद तक हो चुकी होती हैं। लेकिन जब जल्द इंतखाबात हो जाएं तो 90 दिन इसलिए रखे गए हैं कि 30 दिन ज़ायद हैं ताकि वो तैयारियां जो अधूरी रह गई थीं या जो नहीं हो सकी थीं उनको किया जाए इंतखाबात के इनेकाद के लिए। तो अब अगर देखा जाए 90 दिन का टाइम है तो फिर इंतखाबात जाके मार्च के एंड में होते दिखाई देते हैं। लेकिन मैं ये समझता हूँ कि जिस तरह आज एक ख़बर आई कि जो पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ की कमेटी है, पंजाब के अरकान असम्बली हैं, उन्होंने 20 दिसंबर तक असम्बलियाँ तहलील ना करने का मशवरा दिया है। अब 20 दिसंबर तक इसमें क्या मसलहत है, क्या थोड़ा टाइम और गेन करना चाहती है पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ ताकि जो हल्के के मसाइल हैं, जो MPS के मसाइल हैं उनको किसी हद तक हल किया जा सके, या इन 20 दिनों के लिए ये भी वजह हो सकती है कि हुकूमत पे ज़बानी कलामी इतना दबाव डाल दिया जाए कि वो आके कोई बात करें और कोई फार्मूला बन सके। अब यहाँ दो बड़ी इंपॉर्टेंट बातें हैं जो हमने देखी हैं। जमहूरियत में उमूमी तौर पे अपोजिशन जब सड़कों पे आती है या अपोजिशन जब एहतजाज पे आती है या अपोजिशन जब हुकूमत को तस्लीम नहीं कर रही होती तो हुकूमत वक्त उनसे मुज़ाकरात करती है। लेकिन अभी तक कोई ठोस जामे मुस्तनद मुज़ाकरात की किसी किस्म की कोई ख़बर नहीं है, कोई इत्तला नहीं है। एक अद बार कोई मुज़ाकरात की बात हो जाती है लेकिन फिर उसके बाद उस पर कोई पेश कदमी नहीं होती। अब मुज़ाकरात में डेडलॉक क्या है? इमरान ख़ान कहते हैं कि हुकूमत पहले इलेक्शन का ऐलान करे तो फिर हम बैठने को तैयार हैं। अब जब हम उनसे बैठने की बात करते हैं, हम उनसे अगला सवाल पूछते हैं कि आपको तो इलेक्शन कमिश्नर पे भी एतराज़ है, इलेक्शन कमिश्नर तो आप कौमी असम्बली से बाहर होकर नहीं बदल सकते, तो उस पर कुछ लचक दिखाती है पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ। वो ये कहती है कि हुकूमत अगर इलेक्शन अनाउंस कर दे, असम्बली तहलील करने की डेट दे दे तो हम असम्बली में वापस जा भी सकते हैं। अब ये वो एक बात कर रहे हैं। दूसरी बात यह है कि जब हम हुकूमत से बात करते हैं कि आप माजी के बरक्स अपोजिशन एहतजाज पे है तो आप उससे क्यों नहीं बातचीत करते, मुज़ाकरात क्यों नहीं करते, तो उस पर हुकूमत की दलील देती है कि पेशगी शराइत लगाकर कभी भी मुज़ाकरात नहीं होते, जब तक ये शराइत नहीं हटाते हम इनके साथ बैठने को तैयार हैं। कुछ हमारे जो सीनियर सहाफ़ी हैं उन्होंने ये सजेशन भी दी है कि शहबाज शरीफ को इमरान ख़ान को ख़त लिखना चाहिए। आगे इमरान ख़ान उस ख़त को कंसिडर करें या ना करें लेकिन शहबाज शरीफ अपनी ज़िम्मेदारी से मुबर्रा हो जाएंगे। ये तो खैर कुछ सॉल्यूशंस हैं, लेकिन अभी तक वो दबाव जिसकी तवक्को की जा रही थी कि इतनी कमज़ोर हुकूमत 9-10 जमातें मिलकर जिन्होंने बना रखी है, इस पर इमरान ख़ान अकेले और पॉपुलर होते हुए भी वो दबाव नहीं डाल सके हैं। उसमें बहुत से मामलात हैं। 25 मई को जब इमरान ख़ान निकले तो इमरान ख़ान का लॉन्ग मार्च नाकाम हुआ। फिर उसके बाद लॉन्ग मार्च एक कार्ड था, मैं निकलूँगा, मैं ये करूँगा, मैं वो करूँगा, इस पर भी कोई दो राय नहीं है। जो भी कमान की तब्दीली हुई है, इमरान ख़ान अपने मनपसंद लोगों को लगवाना चाहते थे बतौर आर्मी चीफ़ या बतौर चेयरमैन जॉइंट चीफ़ ऑफ स्टाफ कमेटी, लेकिन इमरान ख़ान नहीं लगा सके। ये दबाव भी हुकूमत ने इमरान ख़ान का कबूल नहीं किया और इमरान ख़ान पे इतनी दबाव की शिद्दत भी नहीं थी कि वो हुकूमत को या हुकूमत के फ़ैसलों को किसी हद तक मुतासिर करते। अभी तक के जो हालात हैं, इमरान ख़ान वो दबाव नहीं डाल सके कि हुकूमत जल्द इंतखाबात के मुतालबे को मान ले। अब हुकूमत के पास भी बहुत से तोड़ हैं। गवर्नर जो पंजाब में बैठे हुए हैं वो किसी भी वक्त वज़ीर आला को कह सकते हैं कि आप एतमाद का वोट लें। अगर वज़ीर आला एतमाद का वोट लेते हैं तो उन्हें 186 बंदे पूरे करने पड़ेंगे।
اب آپ یہ دیکھیے کہ ایک دو ایم پی ایز ہیں جن کے کل سے استعفے منظر عام پہ آ رہے ہیں، جن کا تعلق پاکستان تحریک انصاف سے ہے. اگر ان کے استعفے قبول ہو جاتے ہیں یا کچھ لوگ بیمار ہو جاتے ہیں یا اسمبلی اجلاس سے غیر حاضر ہو جاتے ہیں، کیونکہ 4-5 ایم پی ایز کا فرق پڑتا ہے، 186 نمبر پرویز الہی صاحب کو ہر صورت میں پورے کرنے پڑیں گے. اگر یہ لوگ نہیں آتے، اور کچھ لوگ ایسے بھی ہیں، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے، جو ابھی بھی اسمبلی میں بیٹھے ہیں لیکن وہ پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ حقیقت میں اپنا تعلق توڑ چکے ہیں، تو یہ جو حالات ہیں اس میں 186 نمبر پورے کرنا خاصا مشکل ہو جائے گا. آپشنز دونوں جانب ہیں، حکومت کو ڈسٹرب کرنے کے آپشن بھی ہیں، اور جو موجودہ حکومت ہے اگر یہ اسمبلی تحلیل کرنے کی جانب جاتے ہیں تو یہ بھی ایک آپشن موجود ہے. اب اس ساری اثناء میں آصف زرداری کو یہ پی ڈی ایم نے ٹاسک دیا ہے کہ جو پنجاب اسمبلی ہے اس کو بچانے کے لیے آپ اپنا کردار ادا کریں. یہ بہت اہم بات ہے کہ اب آصف زرداری اگر آتے ہیں تو یہ دیکھنا ہوگا کہ ٹیبل پہ آصف زرداری کے پاس وہ کون سے پتے ہیں کہ آصف زرداری اپنے کردار سے پنجاب اسمبلی بچا سکتے ہیں، جو کہ نون لیگ پنجاب میں اپنی سٹرینتھ ہوتے ہوئے بھی نہیں بچا سکتی. دیکھیے آصف زرداری کا چودھری شجاعت کے ساتھ بہت گہرا تعلق ہے، لیکن جس طرح چودھری پرویز الہی وزیر اعلیٰ بنے ہیں اس کو اگر مد نظر رکھیں تو شاید قاف لیگ کو لے کر پنجاب میں چودھری شجاعت کے پاس اب کچھ نہیں بچتا. شاید جو 10 ایم پی ایز ہیں قاف لیگ کے، ان میں سے 3-4 بھی چودھری شجاعت کا ساتھ نہیں دیں گے. دوسری بات یہ ہے، جو امپورٹنٹ بات ہے جو آصف زرداری کا کردار ہو سکتا ہے، وہ یہ ہو سکتا ہے کہ پرویز الہی ہی وزیر اعلیٰ رہیں، پرویز الہی کو ہی وزیر اعلیٰ بنایا جائے، اور جو سپورٹ انہیں اس وقت پی ٹی آئی کی حاصل ہے، پی ٹی آئی اگر وہ سپورٹ اٹھاتی ہے تو وہ نون لیگ، پیپلز پارٹی اور دیگر اتحادی مل کے اپنا وزن پرویز الہی کے پلڑے میں ڈال لیں اور اس طرح یہ اسمبلی چلتی رہے. پرویز الہی اگر وزیر اعلیٰ رہتے ہیں، نون لیگ کی انہیں سپورٹ حاصل ہوتی ہے، تو جو مقاصد نواز شریف صاحب بھی پنجاب سے حاصل کرنا چاہتے ہیں وہ اس میں بھی کامیاب ہو جائیں گے. لیکن اس میں قاف لیگ کہاں سٹینڈ کرے گی، یہ بہت بڑا سوال ہے. مونس الہی نے آج بھی کہا ہے کہ ہم عمران خان کے ساتھ کھڑے ہیں. اب یہاں پہ اس بات کو بھی ذہن میں رکھنا ہوگا کہ رات جب آصف زرداری سے مل کے مٹھائیاں کھا کے پرویز الہی واپس آئے تھے تو اس وقت وہ پی ڈی ایم کے ساتھ کھڑے تھے، لیکن صبح وہ عمران خان کے ساتھ کھڑے ہو گئے. یہ بہت امپورٹنٹ بات ہے. کچھ لوگوں کا ابھی تک یہ کہنا ہے کہ جو چودھری برادران ہیں ان کی جو دراڑ ہے یا جو اختلاف ہے وہ بظاہر ہے، شاید گھر کے اندر اس سطح کی دراڑ موجود نہیں ہے. ایک تو ان کی رشتہ داریاں اتنی گنجلک ہیں، اتنی گتھم گتھا ہیں، اور دوسرا یہ ہے کہ چودھری شجاعت صاحب کی قدر ہے. مونس الہی خود کہتے ہیں، حالیہ انٹرویو میں انہوں نے کہا کہ میں نے سیاست چودھری شجاعت صاحب سے سیکھی ہے. تو یہ گڈ کاپ بیڈ کاپ ایک فارمولہ ہے جس کے تحت قاف لیگ وفاق میں بھی حکومت میں ہے اور جس کے تحت پنجاب میں بھی ان کی حکومت ہے. اور پھر اسی گڈ کاپ بیڈ کاپ کو اس لیے بھی رکھا گیا ہے کہ قاف لیگ جو وقت گزرتا جا رہا تھا 2007 سے آنورڈ، قاف لیگ کی سٹرینتھ اسمبلیوں میں کم ہوتی جا رہی تھی. اب جو ان کی گھر کی سیٹس ہیں، ان گھر کی سیٹس کو انٹیکٹ رکھنے کے لیے ایک دھڑا پی ٹی آئی کے ساتھ ہمدردی کر لے اور گجرات میں منڈی بہاؤدین میں پی ٹی آئی اپنا امیدوار اس کے حق میں وڈرا کر دے، اور دوسرا کیمپ نون لیگ کے ساتھ سیٹ ایڈجسٹمنٹ کر لے تو ان کے حق میں نون لیگ وڈرا کر دے، اور آئندہ جو انتخابات ہیں ان کی گھر کی سیٹیں برقرار رہیں. یہ بھی ایک قاف لیگ کی اسٹریٹجی نظر آتی ہے. لیکن اب سوال یہ ہے کہ کیا آصف زرداری اور پرویز الہی قریب آئیں گے؟ بالکل قریب آئیں گے. آصف زرداری اور پرویز الہی جو پچھلا ڈاج ہوا تھا، اس ڈاج کے باوجود ان کے درمیان وہ تفریق یا وہ دوری نہیں آئی ہے. ابھی بھی بہت سے چینلز ایسے ہیں جو آصف زرداری کو بھی اتنا ہی قابل اعتماد سمجھتے ہیں، ان کی بات کو بھی اتنا ہی رسپیکٹ دیتے ہیں جتنا وہ پرویز الہی کی بات کو دیتے ہیں. میوچل فرینڈز کا ایک سرکل ہے. لیکن اب سوال یہ ہے کہ اگر ایسے موقع پہ عمران خان کو پرویز الہی دغا دے دیتے ہیں تو پھر عمران خان کے پاس کیا بچے گا؟ عمران خان کو سب سے بڑا جو خوف ہے یا سب سے بڑی جو اس وقت ان کی ویکنس ہے وہ ان کی پاپولیرٹی ہے. جو وقت گزرے گا، حکومت کے پاس 4-5 ارب ڈالر کہیں سے آ گئے، اگلا بجٹ اس حکومت نے پیش کر دیا تو وہ سیاسی بجٹ ہوگا اور اس میں بڑی حد تک وہ کسر نکالنے کی کوشش کریں گے کہ جو مہنگائی کا بوجھ عوام پہ ہے وہ کم ہو. اور عمران خان اگر پنجاب میں ان سے حکومت چھن جاتی ہے تو نوکریاں دینا بھی ایک سیاسی طرز عمل ہمارے ہاں رہا ہے. اب ایسے میں عمران خان نے ایک جو ان کی دانش مندی یا دور اندیشی رہی وہ یہ بھی تھی کہ جب 3 نومبر کو وزیر آباد میں عمران خان کو گولی لگی تو اس گولی لگنے کے باوجود
ایف آئی آر نہیں ہوئی ان کی من مرضی کی، لیکن انہوں نے پرویز الہی کو کبھی بھی تنقید نہیں کی، حالانکہ پرویز الہی وزیر اعلیٰ تھے۔ تو وہ اس لیے یہ چاہتے تھے کہ پرویز الہی کو ہم نے ساتھ لے کے چلنا ہے۔ اگین 10 سیٹوں کے ساتھ پرویز الہی وزیر اعلیٰ بن گئے۔ اگین عمران خان مرہون منت ہیں پرویز الہی کے۔ اگین نون لیگ مرہون منت ہے پرویز الہی کی۔ آصف زرداری مرہون منت ہیں پرویز الہی کے۔ اس وقت جو سب کی نظریں ہیں، جو سب کی توقعات ہیں، جو سب کی سوچ ہے، یا جو سمجھتے ہیں کہ اس سارے سیاسی کھیل میں اگر کوئی فیصلہ ساز ہے، اتنا کچھ ہونے کے باوجود بھی، ماضی میں آصف زرداری کو پی ڈی ایم کو چیٹ کرنے کے باوجود بھی، عمران خان کے ساتھ آنے کے باوجود بھی، پرویز الہی اپنی جگہ انٹیکٹ ہیں، اور پرویز الہی ہی بھی وہ ترک کا پتہ ہیں کہ جس کی مدد سے پاکستان کی سیاست میں کوئی تبدیلی آئے گی۔ فیصل عباسی کو اجازت دیجیے۔